لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين یا رب العالمین تیرے کروڑہ کروڑ احسان کے تو نے ماہ رمضان سے مشرف فرمایا, عشر رحمت آیا رحمتیں بانٹتا رہا چلا گیا, عشر مغفرت آیا مغفرت کے پروانے تقسیم ہوتے رہے, اب یہ بھی آخری سلام بھر رہا ہے, چند لمحے باقی رہ گئے. الہ العالمین ہم نہیں جانتے کہ ہماری مغفرت ہوئی یا نہیں, اے میرے مولا یہ خصوصی مغفرت اور بخشش کا اشارہ ہے, آخری گھڑیاں ہیں, اے مولا نہ دعا مانگنے کا ڈھنگ ہے نہ سلیقہ, کچھ بھی نہیں آتا پروردگار, اس عشرے میں جن خوش نصیبوں کی مغفرت ہوئی ہے اے اللہ انہی کا صدقہ ہمیں بھی عطا کر دے, انہی کے وسیلے سے ہم تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ ہماری جھولی میں بھی مغفرت کی بھیک ڈال دے, یا اللہ ہماری بھی مغفرت کر دے, اے اللہ ہم کمزوروں ہم ناتوانوں پر رحم فرما, الہ العالمین ہماری مغفرت فرما دے, اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, اللہم اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب, رب اغفر لی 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 رب اغفر لی. الہ العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہماری گناہوں کی بیماریاں دور کر دے, الہ العالمین جس طرح عشر مغفرت اب چل دیا ہے ان قریب ہم بھی دنیا سے چل دیں گے, یہ عشر مغفرت تو دوبارہ آئے گا, رمضان تو آئے گا آئے گا آتا رہے گا, نہ جانے آئندہ سال ہم زمین پر ہوں گے یا زمین کے اندر, ہم نہیں جانتے. الہ العالمین جتنی ساعتیں باقی رہ گئیں اپنی رضا کے کام ہم سے کروا لے, نیکیاں کرنے کی سعادت دے دے, گناہوں سے بچنے کی توفیق دے دے. پروردگار جب ہمارا آخری وقت آئے تو محض اپنی رحمت سے اے اللہ ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب کرنا, اے کاش تیرے محبوب کرم فرمائیں ہمیں کلمہ پڑھائیں اپنے جلووں میں گمائیں اور ہمیں ایمان سے دنیا سے رخصت ہونا نصیب ہو جائے, کاش ہمارے غسل و کفن دفن کے تمام مراحل خیر سے طے پائیں, اے کاش قبر میں تنہائی اور وحشت گھبراہٹ نہ ہو محبوب کے جلوے ہو, اے اللہ قبر میں اندھیرا نہ ہو نور مصطفیٰ کا اجالا ہو. الہ العالمین ہماری قبر میں جنت کی کھڑکی کھلی رہے, ہماری قبر جنت کا باغ بن جائے. الہ العالمین بس تو کرم کر دے, ہمیشہ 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 کے لیے ہم سے راضی ہو جا, اے پروردگار ایسا بندہ بنا دے جو تجھے پسند آتا ہے, اخلاق درست ہو جائیں اخلاص مل جائے. اے اللہ نہ جانے کتنے مریض اس وقت ہمارے ساتھ دعاؤں میں شریک ہوں گے, اے اللہ ان مریضوں پر رحمت کی نظر فرما, نہ جانے کتنے مریض اسپتالوں میں ہوں گے ان کے نمائندے آئے ہوں گے, اے اللہ جو ہمارے مریض اسپتالوں میں ہیں
گھروں میں ہیں، مسجدوں میں ہیں، یہاں پر اعتکاف میں ہیں، سب پر رحمت کی نظر فرما دے۔ اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، جو بے روزگار ہیں حلال اور آسان روزی عطا کر دے، تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور کر دے، مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، بے اولاد عافیت کے ساتھ نیک اولاد پائیں۔ اے اللہ جن کی اولاد نافرمان ہے تابع فرمان ہو جائے، جو بیجا مقدموں میں گھرے ہیں انہیں خلاصی مل جائے، جو مظلوم قید میں ہیں رہائی پائیں۔ الہ العالمین ہمارے ملک پاکستان کو استحکام ملے، سنتوں بھرا نظام ملے۔ اے اللہ دنیا اسلام پر رحم و کرم فرما، اے اللہ تمام مسلمان ایک اور نیک بن جائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علی والی والی وسلم۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، تو بردِ اشرائے بخشش جو